اداکارہ کے حوالے سے افسوسناک خبر آ گئی۔ معروف اداکارہ موبائل چھیننے کے دوران مزاحمت کرنے پر شدید زخمی ہو گئی۔ اداکارہ کو زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ محترم ناظرین، السلام علیکم۔ آج کل کی مصروف زندگی میں موبائل سنیپنگ کے واقعات آئے روز رونما ہوتے رہتے ہیں۔ ہم چاہے جتنی بھی احتیاط کر لیں، ایسے لٹیروں سے بچنا محال ہوتا ہے، کیونکہ ایسے چور ڈاکو کسی کو لوٹنے سے پہلے اجازت تو طلب نہیں کرتے۔ ایسا ہی کچھ واقعہ مشہور و معروف اداکارہ کے ساتھ بھی پیش آ گیا، جو کہ موبائل سنیپنگ کے دوران نہ صرف اپنے قیمتی موبائل سے ہاتھ دھو بیٹھی بلکہ شدید زخمی بھی ہو گئیں۔ تفصیلات کے مطابق اداکارہ شالو چرسیا موبائل چھیننے کے دوران مزاحمت پر شدید زخمی ہو گئیں، جنہیں بعد میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تامل انڈسٹری کی اداکارہ شالو چرسیا بھارتی شہر حیدرآباد کے بنجارا ہلز کے قریب رات کو پارک میں چہل قدمی کر رہی تھی کہ اچانک ایک شخص ان کے قریب آیا اور موبائل اور دیگر قیمتی سامان حوالے کرنے کا مطالبہ کرنے لگا۔ اداکارہ نے انکار کرتے ہوئے مزاحمت کی تو چور نے ان پر حملہ کر دیا، موبائل فون چھین کر فرار ہو گیا۔ جبکہ حملے کے دوران اداکارہ کے سر اور چہرے پر چوٹیں آئیں، جس پر انہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ واقعے کے بعد اداکارہ کی شکایت پر بنجارا پولیس نے مقدمہ درج کر لیا اور تحقیقات شروع کرتے ہوئے حملہ آور کی شناخت کے لیے علاقے میں لگے ہوئے سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے ثبوت حاصل کر لیے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں، تاکہ آنے والی ہر نئی خبر سب سے پہلے آپ کو ملتی رہے۔